بریک کے بعد پھر ایک بار آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. واٹس ایپ ٹیکسٹ میسیجز کے ذریعے جو سوالات ہیں آغاز خدمت پیش کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا نام سمینہ سید ہے. میری شادی ہوئی 15/4/2012 میں. اب ٹوٹ چکی ہے اسی کے ساتھ میں, اور اب مجھے رشتے آتے ہیں پر وہ بنتے نہیں ہیں اور بگڑ جاتے ہیں, میں کیا کروں؟ شادی ٹوٹنے کا مطلب اگر یہ ہے کہ صرف شوہر اور جو زوجہ میں جدائی ہو گئی ہے تو اس کے لیے بہرحال شرعی طریقے سے جدائی ضروری ہے, طلاق مکمل طریقے سے اور اس کا عدہ گزارنا ضروری ہے, اور اس کے بعد دوسری شادی کی جا سکتی ہے. اور یہ طے ہے کہ جو پہلے کے طریقے سے رشتے ہیں دوسرے رشتے اس طرح سے نہیں آتے ہیں. جو کوئی بھی مناسب رشتہ ممکن ہے اور حاصل ہوتا ہے اس کے بعد شادی کر لی جائے تو واقعاً یہی بہتر ہے, اور انسان بغیر شادی کے نہ رہے, یہی اسلامی حکم بھی ہے. اس سے انسان گناہوں سے بھی بچتا ہے اور زندگی میں بہت سی دوسری آسانیاں بھی رہتی ہیں. شکریہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مولانا صاحب, میری شادی کے 17 سال ہو گئے ہیں, میرے اولاد نہیں ہے. بہت کوشش کی, ہسبینڈ کا علاج بھی کروایا لیکن شفا نہیں ہوئی. یہ قسمت ہے, ہر ایک کا الگ الگ طریقے سے امتحان ہے. ایسے بہت سے لوگ گزرے ہیں کہ جن کے مقدر میں اولاد نہیں تھی اور علاج کرنے کے باوجود بھی یا دوسرے تمام شرعی طریقے اپنانے کے باوجود بھی ان کے یہاں ممکن نہیں ہوا. تو اگر اب بھی مایوس نہیں ہونا چاہیے رحمت خدا سے, زیادہ سے زیادہ توبہ اور استغفار کے ذریعے سے اور دعا کر کے اللہ سے یہ دولت حاصل کی جا سکتی ہے. اور اگر نہیں بھی نصیب میں ہے تب بھی اللہ سے شکوہ اور شکایت نہیں ہے. پروردگار جس حال میں رکھنا چاہتا ہے رکھ سکتا ہے, اور ہم اسی تنے تنہا اگر اللہ کے دین شریعت اور مذہب کی خدمت کریں, دوسروں کے بچوں کو پڑھائیں اور دوسروں کے بچوں کو تیار کریں تو وہی کل کو ہماری اولاد بن جائیں گے اور وہی ہمارے لیے صدقہ جاریہ اور باعث خیر بن جائیں گے. حقیقت یہ ہے, میں اپنی بہن سے عرض کر دوں کہ واقعاً یہ وہ درد ہے جو آپ ہی سمجھ سکتی ہیں یا آپ جیسی دوسری خواتین سمجھ سکتی ہیں, لیکن اولاد اصل میں کوئی چیز نہیں ہے. نعمت اولاد بہت بڑی نعمت ہے اور بہت بڑی دولت ہے, لیکن کچھ لوگوں کے یہاں اولاد ہے جو نالائق ہے. اور کتنے آج اولاد والے ہیں جو سر پکڑ کے ٹہل رہے ہیں, کیا بتائیں مولانا, ایسی اولاد نکل گئی جو ایک گلاس پانی دینے کی بھی روادار نہیں ہے, یا کتنے مسائل کتنی پریشانیاں ہیں خاص طور سے بڑے شہروں میں جو ماں باپ کے سامنے ہیں. تو اصل اولاد وہ کوئی چیز نہیں ہے. اولاد نیک ہو صالح ہو اور کل کو آپ کے لیے آخرت میں کام آئے اس کو اولاد کہا جاتا ہے, وہ آپ کے کام کی ہے. تو فی الحال اگر اللہ نے آپ کے صلح اور آپ کے رحم اور آپ کے خون سے اولاد نہیں رکھی ہے تو کسی کی مومنین کے نیک بچوں کو آپ اگر تربیت کر لیں تو روز قیامت یہی آپ کی اولاد بن جائیں گی. پیغمبر اکرم نے اور ائمہ طاہرین نے ایسے بچوں کو پالا ہے جو دوسروں کے تھے مگر خود انہوں نے پرورش کی, اور آج وہ اولاد ائمہ میں تقریباً شمار ہوتے ہیں. جناب زید ابن حارثہ کو پیغمبر کا بیٹا قرآن نے کہا گا کہ منہ بولے بیٹے تھے. تو اس کا یعنی اصل آخرت ہے ہماری, دنیا نہیں ہے. انسان کو ایک دن جانا ہے اور آخرت کے لیے یہ طریقہ کار ہے کہ آپ دوسری نسلوں کی تربیت کر سکتی ہیں. جیسے محمد بن ابی بکر رحمۃ اللہ علیہ ہیں, ہمارے سلام ہو ان کے اوپر کہ مولا کائنات کی آغوش میں پلے اور وہ مولا کائنات کے بیٹے کہلاتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا نام طاہر ہے, ممبئی سے ہوں. میرا سوال ہے کہ اگر باپ مر جائے لیکن دادا زندہ ہے تو کیا دادا کا اقتدار ہے کہ وہ اپنے گرینڈ چلڈرن کو پراپرٹی میں, یہ پھر وہ محجوب والا معاملہ ہے, اس سلسلے میں شریعت کیا کہتی ہے؟ ہمارے ذہنوں میں غلط فہمی یہ ہے کہ بچے کو اگر دادا کے پاس زیادہ پراپرٹی دولت اور میراث ہے تو پوتے کو بھی وہ میراث ملنا چاہیے. حکم شریعت یہ ہے کہ حکم شریعت میں جو میراث ملتی ہے وہ مرنے والے سے وارث کا رشتہ اور ریلیشن کیا ہے اس کے اعتبار سے میراث ملتی ہے. یہ غریب ہے فقیر ہے کیا ہے اس کے اعتبار سے اس اسکیل کے اوپر میراث نہیں دی جاتی. جو آدمی مرا ہے اس کے بیٹے کو اس کی میراث ملی یا نہیں ملی؟ جی آپ کہیں گے ملی. کیوں؟ اس لیے کہ جب مر گیا تو مرنے کے بعد بیٹے کو بیٹا وارث ہوا. جو کچھ بھی دولت اس نے چھوڑی ہے اس کا وارث یہ بیٹا ہے. تو اب اگر عام طور سے سوال کا فرض یہی ہے کہ مثلا مرنے والا غریب تھا دادا کے پاس پیسہ ہے, تو اگرچہ دادا کی بھی ذمہ داری ہے کہ اپنے پوتوں کو بے سہارا نہ چھوڑے, جیسے بیٹے کو بھی میراث ملنے والی تھی اسی طریقے سے اپنی زندگی میں ان یتیم بچوں کا سہارا بنے اور ان کی زندگی کا کفالت خود باپ دادا جو ہے وہ باپ کی زندگی مرنے کے بعد دادا کفیل ہے اور دادا سرپرست ہے اور وہی ولی ہے.
तो जब एज ए वली बच्चों को इतना पाले और इतना तरबियत ज़रूरी है कि वो अपने पैरों के ऊपर खड़े हो जाए। लेकिन मीरास का मसला ये है कि बाद दादा के मरने के बाद इस पोते को मीरास नहीं मिलेगी, इसलिए कि ये अपने बाप की मीरास पा चुका है। रुख दूसरा यह है कि अगर मरने वाला दौलतमंद है, पैसे वाला है, चार भाई हैं, पांच भाई हैं, तीन भाई हैं, उनमें से एक खुदा ना खास्ता चला गया, तो अगर वो दौलतमंद है और बाकी सब के सब गरीब हैं, तो क्या इस यतीम बच्चे की मीरास में, हक में जो मीरास पैसा आया है, इसके हिस्से में जो मीरास आई, क्या ये बाकी भाइयों के औलाद को भी दी जाएगी? नहीं, दुनिया में कोई नहीं कहता कि भाई ये पैसे वाला था तो इसकी मीरास में से और इसके पैसे में से यतीम दूसरों को तकसीम करें। तो मसले के दोनों रुख देखिए कि मरने वाला जब मीरास छोड़ के जा रहा है, उसका वारिस और उसका बेटा उसका वारिस बनता है, दादा का वारिस पोता नहीं होता है। मरने वाला अमीर है तब भी बेटे की किस्मत है, गरीब है तब भी बेटे की किस्मत है, मगर दादा क्योंकि वली और सरपरस्त है बाप के मरने के बाद, इसलिए उसकी शरी जिम्मेदारी होती है कि अपने पोतों को लावारिस न छोड़े और दुनिया से जाने से पहले पहले उनके लिए वो इंतज़ाम करते कि वो वाकई एक बाइज्जत ज़िंदगी गुजार सकें और वाकई नाइंसाफ़ी ना हो कि रोज़ क़यामत उसका भी उसको जवाब देना पड़े। बहुत बहुत शुक्रिया। मेरा सवाल यह कि अगर कोई शिया लड़की गैर शिया मुसलमान लड़के से शादी करती है और अपने फ़िरके के सारे उमूर अंजाम देती है, तो क्या महशर के दिन आखिरत के वक्त उस लड़की का रहबर या वो किस फ़िरके के लोगों में शुमार होगी? उसका रहबर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अमीरुल मोमिनीन अलैहि सल्लतु वसलाम होंगे? बराए मेहरबानी इसका जवाब दीजिए। हर आदमी अपने ईमान और अमल का खुद ज़िम्मेदार है। अलबत्ता एक मुसलमान दूसरे मुसलमान से शादी कर सकता है, लेकिन मैं आज के जवानों से और नई जनरेशन से यही कहूँगा कि जो जहाँ कहीं भी फ़िरका चेंज हो जाता है, हो सकता है आप आसानी के साथ ज़िंदगी गुजार लें, मगर कल औलाद के सामने मैं मुसलसल हमारे सामने कितने नमूने ऐसे हैं, आज कितने बच्चे परेशान हैं, कभी उस मस्जिद में जाता है तो वहाँ की नमाज़ सीख के आता है, हमारी मस्जिद में आता है तो ज़ोर से आमीन कहता है, वो बच्चा डिस्टर्ब है कि ये नमाज़ पढ़ी जाए या वो नमाज़ पढ़ी जाए, इस तरफ रहा जाए या उस तरफ रहा जाए, तो ये हल नहीं है। हल और सही तरीका और आपके लिए भी और आपकी औलाद और नई जनरेशन के लिए और नस्ल के लिए वाकई सही रास्ता यही है कि अपने जज्बात के ऊपर काबू पाएं और जो कफ है, जो आपका फ़िरका है, जो भी जिस मज़हब और फ़िरके से भी आप ताल्लुक़ रखते हैं, उसी में शादी करें ताकि ज़ौजा और शौहर इत्मीनान और सुकून के साथ ज़िंदगी गुजारें और उनके ज़ेर साया पलने वाली नस्ल भी परेशानी का शिकार ना हो। सलामुन अलैकुम। अलैकुम सलाम। मेरा नाम सैयद मज़लूम हुसैन है, मैं इलाहाबाद यूपी से हूँ जी। मेरा सवाल है कि मौला अली अलैहिस्सलाम से मंसूब रिवायत है कि किसी ने उनसे पूछा कि कौन से जानवर अंडे देते हैं और कौन से जानवर बच्चे देते हैं। इस पर मौला अलैहिस्सलाम ने कहा, जिन जानवरों के कान बाहर होते हैं बच्चे देते हैं और जिनके कान अंदर होते हैं वो अंडे देते हैं। मगर इस बात पर मेरा एक जानने वाला गैर मजहबी लड़के ने इनकार किया, बोला ब्लू व्हेल फिश और डॉल्फिन का कान अंदर है मगर वो बच्चे देते हैं। इस पर आलिमे दीन से आंसर चाहता हूँ। मौलाए कायनात का सवाल जवाब बिल्कुल सही था। और पहली बात तो यह है कि ज़ाहिरन सवाल करने वाला खुश्की के जानवरों के बारे में पूछ रहा था, तो मौलाए कायनात ने उसी एतबार से जवाब दिया। अब आप सर्च करें क्या खुश्की के जानवरों में भी कोई ऐसा जानवर पाया जाता है जो इस फार्मूले के ख़िलाफ़ हो या मौला का जवाब उस पर मुकम्मल ना उतरता हो। और अगर आप ये कहते हैं कि दरियाई जानवरों में ऐसी बात है, तब भी ये जवाब अपनी जगह पर सही है, इसलिए कि अरबी में कहा जाता है अन्नादिरो कल मादूम, लाखों में अगर कोई एक आध नमूना उस मेथड उस उसूल के ख़िलाफ़ हो तो वो पूरे में उसूल को क्रैश नहीं करता है, उसके ख़िलाफ़ नहीं होता है। तो अगर पूरी कायनात में बेशुमार जानवर परिंदे और सब चीज़ें पाए जाते हैं, उनमें से एक आध डॉल्फिन या एक आध जानवर बरखिलाफ़ है उस उसूल के, तो ये उसूल टूटता नहीं है, वो अपनी जगह पर कायम और मुसल्लम है। हमें एक कमी को जो बज़ाहिर हमारी नज़र में कमी है वो ना देखना चाहिए, जो हमारा दोस्त है उसको ये समझाना चाहिए कि ये देखो कितना परफेक्ट जवाब इतने साल पहले दिया जो आज तक अपनी जगह पर कायम है, और इससे अमीरुल मोमिनीन की अज़मत को समझें और मज़ीद मारफत अमीरुल मोमिनीन हासिल करने की कोशिश करें और उनकी ज़िंदगी के बारे में स्टडी करें ऐसे लोग, ताकि पता चले कि वाकई अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की ज़ात और आपका इल्म किस मंजिल के ऊपर था। अस्सलामु अलैकुम। अलैकुम सलाम। वालेकुम सलाम। मेरा नाम है सादिका। हमारे घर में मुश्किल है बहुत,
فرض میں ڈوب گئے ہیں، باہر کیسے نکلیں یہ بتا دیجئے۔ سب سے پہلی چیز ہے استغفار، اللہ کی بارگاہ میں انسان معافی مانگے اور عبادت، بندگی، نمازیں پڑھے، نماز عشاء کے بعد سورہ واقعہ کی تلاوت کی جائے، اور اگر ہو سکے تو نماز عشاء کے بعد بیٹھ کر جو دو رکعت نافلہ عشاء پڑھی جاتی ہے اس میں سورہ واقعہ پڑھیں، دیکھ کے بھی پڑھ سکتے ہیں آپ، اس کی برکت انشاءاللہ ہوگی، اور مسلسل تسبیح خدا کرتے رہیں، اور اگر واقعاً رزق میں کمی ہے تو ایسے موقع کے اوپر صدقہ دیجئے، تو صدقہ کیونکہ 70 بلاؤں کو ٹالتا ہے، اور یہ رزق کی کمی بھی ایک طرح کی بلا ہے، پروردگار آپ کے اسی کم صدقے کی بنا پر اس بلا کو بھی ٹال دے گا، پروردگار ہر مومن کی اس مشکل کو آسان کرے اور ان کے رزق میں وسعت اور برکت عطا فرمائے۔ الہی آمین۔ السلام علیکم۔ السلام، میں ارمان حیدر خان، بستی یو پی سے، میرا سوال یہ کہ کیا سینہ زنی کرنا ضروری ہے؟ سینہ زنی کرنا یہ انسان کی فطرت میں شامل ہے کہ جس کے درد ہوتا ہے، جس کو تکلیف ہوتی ہے، اور جو غم ہوتا ہے، جس کے لیے جتنا زیادہ غم ہوگا اتنا ہی اس کے غم سے، اس کے دل سے اس کا اظہار ہوگا، اور دل کا اظہار اور دل کی حالت کا اظہار ہاتھوں کے ذریعے، آنکھوں کے آنسو کے ذریعے سے ہوتا ہے۔ لیکن اگر کوئی بوڑھا ہے، کسی وجہ سے ماتم نہیں کر سکتا ہے، یا عزاداری میں مجلس میں شریک نہیں ہو سکتا ہے، تو ایسا یہ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ مومن نہیں ہے یا امام حسین علیہ السلام کا چاہنے والا نہیں ہے۔ عزا کا مطلب اپنے دل سے امام کے لیے غمگین ہونا ہے، جیسی صورت حال ہو اس طریقے سے عزاداری اور سینہ زری انسان کرے وہ کافی ہے۔ اگر نہیں کر سکتا ہے کسی وجہ سے، کہیں ایسے حالات ہیں، مجبوری ہے، تو تب بھی آپ مومن ہیں اور آپ صاحب ایمان ہیں، دل سے محبت اہل بیت اور محبت امام حسین یہ واجب اور یہ فریضہ ہے۔ شکریہ۔ السلام علیکم۔ علیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ My name is مبشر حسین۔ میرا سوال یہ ہے کہ میری موم کو کربلا کی زیارت کرنے کا ارمان تھا، لیکن ان کا انتقال ہو گیا ہے، تو کسی نے کہا ہے کہ ان کے نام سے میں کسی نیابت میں زیارت کروا سکتے ہیں؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جو کوئی بھی دنیا سے جاتا ہے اپنے مرحوم کے واجبات دیکھیں، ان کی تمام نمازیں بالغ ہونے کے بعد سے لے کر مرنے تک سب نمازیں ادا ہیں یا نہیں، تمام روزے ادا ہوئے یا نہیں، حج، خمس یا دوسروں کے قرض وغیرہ جو بھی واجبات ہیں پہلے ان کو ادا کریں۔ اگر یہ تمام چیزیں ادا ہو چکی ہیں تو پھر آپ ان کی طرف سے کسی کو نائب بنا کے بھیج سکتے ہیں، اور خود بھی جا سکتے ہیں، اگر خود نہیں گئے تو خود جائیں وہ بہتر ہے، اور اگر خود جا چکے ہیں تو کسی دوسرے کو بھی عز و اکرمہ میں بھیجیں وہ اور زیادہ بہتر ہے، ورنہ کسی بھی مرد مومن کو آپ نائب بنا سکتے ہیں، ان کو اس زیارت کا ثواب حاصل ہو جائے گا۔ بے شک۔ سلام علیکم۔ السلام، میرا نام شیراز ہے، میں کشمیر سے ہوں۔ اگر امام چار رکعت میں ہو اور ہماری پہلی رکعت ہو تو نیت کس طرح کریں؟ نیت جیسے آپ جماعت کی کرتے ہیں اسی طریقے سے نیت کریں گے، صرف اتنا خیال رکھیں کہ امام کی اگر چوتھی رکعت ہے تو آپ انتظار کریں، اور جب امام رکوع میں چلا جائے اس وقت تک بیت الاحرام کہہ کے امام کے ساتھ رکوع میں شریک ہو جائیں، آپ کی ایک رکعت شمار ہو جائے گی۔ اگر امام کی تیسری یا چوتھی رکعت میں آپ پہلے تکبیرۃ الاحرام کہہ لیتے ہیں اور امام ابھی رکوع میں نہیں گیا، تو پھر آپ کے لیے سورہ الحمد پڑھنا ضروری ہے۔ تو کیونکہ اس وقت کم ہوتا ہے، فرصت کم ہوتی ہے، تو کبھی کبھی ایسا موقع ہوتا ہے کہ آپ نے ادھر اللہ اکبر کہا اور سورہ الحمد آدھا بھی نہیں ہوا، امام رکوع میں چلا گیا، تو آپ کے لیے حمد پورا کرنا ضروری ہے۔ اس لیے بہتر یہ ہے کہ تھوڑا رکیں، انتظار کریں، اور جب امام رکوع میں چلا جائے اس وقت اللہ اکبر کہہ کر، تکبیرۃ الاحرام کہہ کر آپ شریک ہو جائیں، آپ کی ایک رکعت شمار ہو جائے گی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میں شیلانگ سے بول رہی ہوں، میرا نام شاہین ہے، میرا سوال ہے کہ میں 23 سال کی ہوں پر میں بہت کمزور ہوں، کچھ کھانے سے بھی کوئی فائدہ نہیں ہوتا ہے، اور میں بہت چھوٹی دکھتی ہوں، تو آپ پلیز مجھے کچھ بتائیے، میں آپ کا رپلائی کا انتظار کروں گی۔ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ہماری اس بہن اور بچی کو کوئی ایسی بیماری ہے کہ جس کی تشخیص اور پہچان ڈاکٹر نہیں کر پا رہے ہیں، دوسرے ڈاکٹروں کو حکیموں یا آیوروید طریقہ علاج تبدیل کر کے دیکھیں، شاید پروردگار شفا اسی طریقے سے دے دے، اور زیادہ سے زیادہ خدا کی بارگاہ میں استغفار کریں، اور پھر بھی اگر صحت نہیں ہوتی ہے تو اللہ کی رضا کے اوپر راضی رہے کہ یہ بیماری ہمارے لیے باعث اجر بن جائے، اور واقعاً پروردگار اس کے بدلے میں آپ کو جزائے خیر دے، کہیں ایسا نہ ہو کہ شکوہ و شکایت سے
بیماری تو دور ہونے والی نہیں ہے، خدا نخواستہ اور گناہ کا اضافہ ہو جائے، اور اللہ کی رضا اور قضاء و قدر سے راضی رہنا یہی ایک مومن کی علامت ہے، وہ جس حال میں بھی رہے۔ جاوید بھائی السلام علیکم۔ السلام۔ میرا سوال یہ ہے کہ ہم نے دینیات میں پڑھا ہے کہ اللہ عادل ہے عادل ہے عادل ہے، تو سب کو اس جیسا کیوں نہیں بنایا؟ کسی کو خوبصورت، کسی کو بدصورت، کسی کو امیر، کسی کو غریب کیوں بنایا ہے؟ ان اللہ نے جو کچھ بھی بنایا ہے وہ خوبصورت ہے، وہ لطیف ہے، وہ بیوٹیفل ہے، اس کا کوئی جواب نہیں ہے، وہ جمیل ہے۔ اس نے جو کچھ پیدا کیا ہے یہ بیوٹیفل ہے، خوبصورت ہے۔ آپ کہہ رہی ہیں کہ کالا کسی کو کیوں بنایا، تو کل سے اپنے بالوں کے اوپر سفید کلر کروا لیجئے۔ کالا اور سفید یہ ہمارے اعتبار سے خوبصورت اور بدصورت ہے، اللہ نے جس کو جو جہاں رکھ دیا ہے وہ خوبصورت ہے۔ آپ ابھی تشریف لائے اسٹوڈیو میں تو جتنے گھروں کا رنگ دیکھا آپ نے، ہر الگ الگ رنگ میں ہے، یہ اس پہچان کے لیے رکھا گیا ہے۔ یہ خوبصورتی اور بدصورتی کا معیار ہم نے بنایا ہے اللہ کی نگاہ میں۔ اللہ کی ہر مخلوق خوبصورت ہے، اس نے سب کو اسی طریقے سے پیدا کیا ہے، لہٰذا وہ عادل تھا، عادل ہے، کسی کو اس نے کسی کی حق تلفی نہیں کی۔ آئی ہیو ٹو کوشچنز وچ آر ایز بلو۔ زنا کرنا اسلام میں حرام ہے، بٹ اگر کوئی اپنی سالی سے زنا کر لے، استغفر اللہ رب العالمین، تو کیا اس کی وائف اس پر حرام ہو جائے گی؟ نہیں، اس طرح بیوی حرام نہیں ہوتی ہے، مگر یہ گناہ گناہ کبیرہ ہے، اس کے لیے توبہ اور استغفار ضروری۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آئی ایم عالیہ نسیم عابدی فرام نوگاوی فرام میرٹ۔ ماشاء اللہ آپ کا چینل بہت اچھا لگتا ہے ہم لوگوں کو۔ ہمارا سوال ہے کہ لاسٹ ایپیسوڈ جس دن امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام کی شہادت تھی، اس دن مولانا صاحب نے تیسری چاند کو لے کر آنسر کرا تھا، تو اس کے معنی نہیں، منع نہیں چاہیے، بٹ ہمارے بزرگوں نے تو تیسرے چاند کی کہانی لکھی ہے، بزرگوں نے لکھی ہے تیسری چاند کی کہانی، اور کہا ہے کہ چاند دیکھ لیا تو کہانی سنو، تو یہ کیا کہانی رونگ ہے؟ اگر رونگ ہے تو ہمارے بزرگوں نے کیوں لکھی؟ اس کا جواب ہم شروع میں دے چکے ہیں کہ بزرگوں نے کیا کیا ہے، یہ کوئی چیز نہیں ہے۔ اس وقت تک دین مذہب کہاں تک ان لوگوں نے پڑھا ہے، کن لوگوں نے تعلیم دی اور کہاں تعلیم حاصل کی، وہ وسائل اور وہ حالات نہیں تھے، لہٰذا جو چل رہا تھا وہ اس اعتبار سے لوگ اسی کو دین اور مذہب سمجھتے تھے۔ آپ کے پاس آج وسائل ہیں، علماء موجود ہیں، ماشاءاللہ سے چینل ون کے ذریعے سے آپ کے سوالات کے جوابات اور دوسرے چینلوں سے بھی یہ سلسلہ خیر جاری ہے۔ صحیح دین، صحیح مذہب پہچانیے، سمجھیے ہر ایک کے بزرگ نے کیا کیا ہے، ہم اس کے ذمہ دار نہیں ہیں۔ اللہ نے قرآن مجید میں ہمیں کیا بتایا ہے، پیغمبر اکرم حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ ہمیں کیا دین اور مذہب دے کر گئے ہیں، حلال و محمد حلال الى یوم القیامہ اور حرام و محمد حرام الى یوم القیامہ۔ اللہ کے رسول نے جو حلال قرار دیا ہے وہی ہمارے لیے حلال ہے قیامت تک، جس چیز سے منع کر دیا ہے وہ چیز ہمارے لیے منع ہے، ممنوع ہے اور حرام ہے۔ لہٰذا بزرگوں نے کیا کیا یہ نہیں دیکھنا ہے، پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے اس سیرت کو ہمارے لیے آئیڈیل بنایا گیا ہے، اور ان کے بعد 12 اماموں کی سیرت اور شہزادی کائنات کی سیرت اور زندگی کیا ہے، انہوں نے کیا کیا، اگر وہ کرتے تھے تو یقیناً کیجئے، اور اگر انہوں نے نہیں کیا ہے تو کوئی ضرورت نہیں ہے کہ ہمارے بزرگ کیا کرتے تھے۔ قیامت کے دن ہم سے اور آپ سے یہ نہیں پوچھا جائے گا جاوید بھائی کہ آپ کے دادا نے یہ کیا تھا تو آپ نے کیوں نہیں کیا، لیکن یہ بہرحال ضرور پوچھا جائے گا کہ حضور سرور کائنات نے یہ کہا، یا نبی کی صورت اور سنت تھی، آپ نے ایسا کیوں نہیں کیا۔ حضور نے فرمایا کہ من رغب عن سنتی فلیس منی، جو میری سنت پر عمل نہ کرے وہ مجھ سے نہیں ہے۔ تو قیامت میں یہ پوچھا جائے گا کہ نبی نے کیا ہے، آپ نے کیوں نہیں کیا، ائمہ طاہرین نے یہ کام انجام دیا تو آپ نے ان کی سنت پر عمل کیوں نہیں کیا؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ السلام، آفاق فرام الہ آباد۔ جناب میرا ایک مسئلہ ہے کہ مجھے برے برے خیالات آتے ہیں طرح طرح کے موضوع پر، وضاحت نہیں کر سکتا، بات طویل ہو جائے گی۔ جناب میری گزارش ہے کہ کوئی ایسی دعا بتا دیجئے کہ ان خرافات سے میں محفوظ رہوں۔ ہمیشہ کوشش کریں کہ باوضو رہیں، اور باطہارت رہنے سے انسان کا ذہن و خیال پاک و پاکیزہ ہوتا ہے، فکر کو مثبت رکھیں، ہمیشہ نگیٹو نہ سوچیں بلکہ پازیٹیو سوچیں، اور احادیث میں بیان کیا گیا ہے کہ کبھی بھی انسان کے ذہن میں الٹے سیدھے خیالات یا فضولیات آتے ہیں تو احادیث معصومین علیہ السلام کا آپ مطالعہ کریں، پڑھیں، اور
किताब पढ़ सकते हो तो किताब पढ़ें, या आप चैनल वगैरह पर देख सकते हैं वो देखें, वरना फिर दुआएं हैं, जितनी भी ज़्यादा से ज़्यादा दुआएं और वर्द जो भी दुआओं की किताबों में सुबह शाम की दुआएं, छोटी बड़ी दुआएं हैं, उनकी पाबंदी करने से इंशाल्लाह इस तरह के खन्नास और ख्यालात जहन से निकल जाएंगे। कुछ नहीं कर सकते तो सलवात ही कम से कम पढ़ते रहिए। बिल्कुल सलवात पढ़ते रहें, ये भी बेहतरीन जिक्र खैर है। अस्तग़फिरुल्लाह, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ला हौल का मतलब यही है कि शैतान को दूर भगाने के लिए ये बेहतरीन जिक्र है। तो ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह अल-अलील अज़ीम, जब भी याद आए, इस तरह का ख्याल आए, उसके आप विर्द करते रहें और सूरह अलहम्द पढ़ें, सूरह कुल हुवल्लाह पढ़ें, आयतुल कुर्सी, ये वो जिक्र हैं। कुल औज़ु बिरब्बिन्नास, कुल औज़ु बिरब्बिल फलक, छोटे छोटे सूरे हैं जो वाकई हमारे इस खन्नास को दूर करने के लिए इंशाल्लाह काफ़ी हों। सलामुन अलैकुम भाई जी। अलैकुम सलाम। मेरा सवाल यह है कि हम जॉब करते हैं, हम पूरा दिन नमाज नहीं पढ़ सकते, वहाँ नजासत है बिकॉज ऑफिस में इंग्लिश टॉयलेट बना है और पूरे स्टाफ में सिर्फ हम ही एक मुसलमान हैं। मुझे अब तक नहीं मालूम हो सका कि कोई ऑफिस वाला आपको नमाज पढ़ने से मना करे। बहरहाल दुनिया में हर आदमी आपसे काम चाहता है, अगर आप अपनी ड्यूटी सही तरीके से अंजाम दे रहे हैं तो आप नमाज पढ़ रहे हैं या क्या कर रहे हैं उससे कंपनी वालों को कोई मतलब नहीं होता। इंग्लिश टॉयलेट की परेशानी अगर आपको है तो ये मसला ना जानने की वजह से, इंग्लिश टॉयलेट है, आप टॉयलेट में घुसने के बाद शावर लेकर उसको पाक कर लें और पाक करने के बाद अगर गीला भी है बैठ जाएं या टिश्यू पेपर से उसको खुश कर लें और उसके बाद बैठ के अपनी तहारत कर लें, आपका बदन पाक है और उस वसवसे में जाने की ज़रूरत नहीं है। पहला तरीका तो यह है। और फिर उसके बाद ऑफिस में कहीं भी आप जगह मुय्यन कर लें, जिस दिन भी आप सर्विस ज्वाइन कर रहे हैं उसी दिन अपने मैनेजर से बात कर सकते हैं। आप लंच के लिए ब्रेक लेते हैं या किसी दूसरे काम के लिए ब्रेक लेते हैं, अगर एक साथ जोर की और असर की नमाज एक साथ आठ रकत नहीं पढ़ सकते हैं चार चार, तो पहले बीच में ब्रेक लेकर चार रकत पढ़ लें, फिर दरमियान में वज़ू के बहाने से किसी बहाने से जाएं वज़ू कर लें या बावज़ू हैं, फिर थोड़ी देर के बाद घंटे दो घंटे जब भी मौका मिलता है चार रकत का आपको ब्रेक मिल जाए, किसी भी जगह खड़े होकर आप चार रकत नमाज पढ़ लें, आपकी नमाज अदा हो जाएगी। नमाज बहरहाल नहीं छोड़ सकते हैं, चाहे उसके लिए नौकरी छोड़ना पड़े, तैयारी करें, कोशिश करें और अल्लाह खुद रास्ता निकालता है। कुरान ने कहा उमैय यत्तकिल्लाह यजअल्लहु मखरजा, बेशक अल्लाह के रास्ते के ऊपर चल के देखें, खुदा आपके लिए रास्ते फराहम करेगा। लिहाजा अपने मैनेजर से और जो भी आपका बॉस है उससे बात करें, इंशाल्लाह परवरदिगार आपके लिए आसानियां फराहम कर देगा और आपकी नमाज भी हो जाएगी। दूसरा सवाल यह है कि हम अपना हेड कवर भी नहीं कर सकते हैं, वहाँ हम बैंक में जॉब करते हैं, हम जोहर असर की कज़ा नमाज पढ़ते हैं, अगर ये पर्दा नहीं कर सकते, हिजाब नहीं कर सकते, तो ऐसी जगह जॉब करना जायज़ है? बिल्कुल, असल बात यही हो गई है, मामला उल्टा हो गया है कि अब मर्द जॉब नहीं कर रहे हैं, ख्वातीन जॉब कर रही हैं, और जब ख्वातीन जॉब कर रही हैं तो इस तरह की परेशानियां आपके सामने आएगी। आप रابطہ कायम करें अपने मुमरीन से, बाज़ ग्रुप हैं जो इस तरह की मदद करते हैं, आपको हेल्प दे सकते हैं और ऐसी जगह आपको हेल्प यानी जॉब मिल सकती है जहाँ आप शरी कैद के साथ और पर्दे के साथ और नमाज के साथ अपनी जॉब कर सकती हैं। थोड़ी बहुत सैलरी तनख्वाह अगर कम हो जाए तो कम से कम दीन तो महफूज रहेगा, और जब दीन महफूज रहेगा तो कम पैसे में भी बरकत होगी और आपको भी इत्मीनान रहेगा और आप भी मज़ीद सेफ रहेंगी और महफूज रहेंगी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरा 11 महीने का बेबी बॉय जिसका नाम मोहम्मद अब्बास है, मेरी दिल की नीयत यह है कि जब मेरा बेटा शिकम में था कि मैं अपने बच्चे को हाफिज़ कुरान और क़ारी कुरान बनाऊँ। मेरा मकसद सवाल ये है कि मुझे मौलाना रास्ता बताइए कि किस जगह से तालीम हासिल करवाऊं कि मेरा बेटा कम उम्र में 7-8 साल में ही हाफिज़ कुरान हो जाए। इन्होंने ये नहीं वाज़े किया कि कहाँ के रहने वाली हैं, मुंबई या दूसरे शहरों में इस तरह के सेंटर आज अल्हम्दुलिल्लाह अपने यहाँ खुल गए हैं, मौजूद हैं कि जहाँ हाफिज़ कुरान की तालीम दी जाती है। अगर ऐसी जगह पर हैं तो वहाँ रब्ता कर सकते हैं, और अगर नहीं है तो कम से कम आप अभी से इतना करें कि घर में टेप रिकॉर्डर या रिकॉर्डर आते हैं या मोबाइल के ऊपर भी छोटे छोटे सूरे लगा दें, बच्चा खेलता भी रहे। तमाम ख्वातीन जिनके गोदों में छोटे छोटे दूध पीते बच्चे हैं, दूध पिलाते वक्त हम दूसरे जो म्यूज़िक लगाते हैं या दूसरी चीज़ें बच्चों को दिखाते हैं वो दिखाने के बजाय सूरे लगाएँ और इन बच्चों को अभी से उन सूरों की आदत डालें, तो ये बोलना जब शुरू करेंगे उस वक्त कई सूरों के हाफिज़ इंशाल्लाह हो जाएंगे। और अगर ये सिलसिला आप पाबंदी से जारी रख सकें तो किसी दूसरी जगह भेजे बगैर इसी तरीके से बच्चा
حافظک اللہ قرآن ہو جائے گا، اور آپ خود بھی اس سے سنتی رہیں یا ماں باپ یا کوئی اور استاد آگے اگر سنتا رہے تو بچہ اسی طریقے سے حافظ ہو سکتا ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ میرا نام بشیر مرزا ہے، میں بہرائچ سے ہوں۔ میرا سوال یہ کہ حضرت علیہ الصلاۃ والسلام کی قبر نجف میں ہے تو اس کی دلیل دے، مجھے اس بارے میں علم نہیں ہے۔ سب کا کہنا ہے کہ ان کی قبر نجف میں ہے، مجھے اس کی دلیل چاہیے، جواب ضرور دیجیے گا، اللہ حافظ۔ یہ اس کی دلیل یہی ہے کہ جو دفن کرنے والے تھے ان کو معلوم تھا، اگرچہ کچھ دن تک نشان قبر عام لوگوں سے پوشیدہ تھا، مگر جو اہل بیت کے شیعہ تھے، امام جعفر صادق علیہ السلام کی روایت ہے اور دوسری روایتیں بھی ہیں کہ جہاں ائمہ طاہرین باقاعدہ امام کی زیارت کے لیے جاتے تھے، نشان قبر معلوم تھا اور پھر نشان واضح ہو گیا اور سب کو پتہ چل گیا، جب خطرہ ٹل گیا تو پھر قبر کا نشان سب کو معلوم ہو گیا، اور جو الحمدللہ زیارت گاہ خاص و عام ہے اور تمام لوگ امیر المومنین کی زیارت کے لیے جاتے ہیں۔ دلیل یہی ہے کہ پہلے سے لوگوں کو معلوم تھا اور معصومین علیہ السلام ہمیشہ زیارت امیر المومنین کے لیے جاتے تھے۔ بہت بہت شکریہ۔ ناظرین کرام، آج کے اس ایپیسوڈ کا وہ ختم ہو جاتا ہے۔ حجت الاسلام کے ہم شکر گزار ہیں کہ تشریف لائے، آپ کے بھی شکر گزار ہیں کہ آپ سوالات بھیجتے ہیں اور جوابات سے آپ اور ہم سب مستفیض ہوتے ہیں۔ اس امید کے ساتھ ایک بار پھر کہ ایام اعضا کے آخری دن ہیں، ان کو ہم بہت ہی اپنی محنت اور اپنی جستجو کے ساتھ میں مجالس سنیں، جلوس اعضا میں شرکت کریں اور زندگی کا مقصد بنا لیں کہ ہم پیغام محمد اور آل محمد پر عمل کریں گے اور اس تعلیم کو ہم عام کرنے کی پوری کوشش کریں۔ آغا آپ کا بہت بہت شکریہ۔ شکریہ آپ کا بھی۔ واقعاً پھر سے میں گزارش کروں گا تمام ناظرین سے کہ یہ بہت اچھا موقع اللہ نے عنایت کی ہے کہ اتنے دن تک ہم نے ذکر سید الشہداء اور شہداء کربلا کا تذکرہ کیا ہے، جو یہ ثواب، یہ برکت اور ہمارے گھروں میں صفا و صمیمیت اور اخلاص اور شہیدوں کے ذکر کی وجہ سے جو نورانیت پیدا ہوئی ہے اس کو باقی رکھیں، اور یہ نہ سوچیں کہ ایام عزا رخصت ہونے والے ہیں۔ ایام عزا رخصت ہو رہے ہیں لیکن امام رخصت نہیں ہو رہے ہیں، امام ہمیشہ ہمارے دل میں رہنے والے ہیں اور وہ ہمارا دل ان کی یاد سے کبھی خالی نہیں ہو سکتا، اور امام جب دل میں ہے تو پھر دل گناہ کی طرف بھی نہ جائے، ایسا نہ ہو کہ ہم عزا خانوں کے دروازے بند کر کے شیطان کے لیے گھروں کے دروازے کھول دیں۔ نہیں، حسین کا گھر اور حسین کے عزادار کا گھر ہر وقت اور 12 مہینے اور 24 گھنٹے امام حسین کے لیے کھلا ہوا ہے اور شیطان کے لیے اس کا دروازہ بند رہتا ہے۔ انشاءاللہ پروردگار ہمیں اور ہمارے بچوں اور جوانوں کو اسی چیز کے اوپر عمل پیرا ہونے کی توفیق دے، اور وقت کا امام زمانہ عجل اللہ تعالیٰ فرج و شریف کسی وقت بھی ہمارے گھر میں تشریف لا سکتے ہیں۔ اگر وہ آئیں تو ان کو کوئی دکھ اور تکلیف نہ ہو، بلکہ وہ ہمارے حالات اور عمل کو دیکھ کر خوشحال ہوں کہ یہ ہمارے چاہنے والے دین کے اوپر اور شریعت کے اوپر کس طریقے سے پابندی کر رہے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کا پہلا انعام جا رہا ہے مولانا صاحب۔ میرے سوال ہے کہ مولانا لوگ مجلسوں میں کہتے ہیں اللہ سے ڈر، جبکہ یہ کہنا چاہیے کہ اللہ سے محبت کرو۔ مولانا صاحب یہ بتائیے کہ اللہ کوئی ڈرامی چیز ہے، اسے کیسے ڈرا جائے؟ اسی کے ساتھ آپ سے اجازت کا خواہ ہوں، زندگی رہے پھر آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔